ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفثه افعلوا الخير لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. وفي حديث آخر قال النبي صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يقرض مسلما قرضا مرتين إلا كان كصدقتها مرة. رواه ابن ماجه وحسنه الإمام الألباني رحمه الله عليه. وفي الحديث أيضا أن رجلا دخل الجنة فرأى مكتوبا في بابها إنما الصدقة مثل 10 أمثالها وأما الدين 18. حاضرين جیسا کہ پچھلے 3 ہفتوں سے یہ سلسلہ شروع آیا ہے کہ تجارت کے آداب کیا ہیں. اس میں پہلی چیز نیت کا درست ہونا بتایا گیا تھا اور دوسری چیز یہ بتائی گئی تھی کہ تجارت کے لیے جب جانا ہو چاہے وہ نوکری ہو یا بزنس ہو یا ملازمت ہو تو اس کے لیے چاہیے کہ وہ صبح سویرے نکلے کیونکہ اس میں برکت ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے برکت کی دعا کی ہے اس شخص کے لیے جو صبح صبح نکلتا ہے اپنی تجارت کے لیے. اور اس کے 5 فائدے بھی میں آپ لوگوں کو بتایا تھا. اس کے ساتھ ایک اور چیز اس میں اضافہ کرتے ہوئے انشاءاللہ پھر تیسرا ادب ہم ذکر کریں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مومن جب رات میں سو جاتا ہے تو شیطان اس کی بدھی پر 3 گھانٹیاں باندھتا ہے. اگر وہ صبح اٹھتا ہے اللہ اکبر فجر کی اذان ہوئی صبح اٹھ جاتا ہے وضو اٹھ کر کے نیند سے بیدار ہونے کی دعا پڑھتا ہے اب دو بچوں میں کون بتائیں گے نیند سے بیدار ہونے کی دعا نیند سے اٹھنے کی دعا. دو بچے ہیں نیند سے اٹھنے کی دعا معلوم ہے بولو زور سے بولو. بہت اچھے بہت پیارے آپ یاد کر لو دعا آپ کو بھی انعام دیں گے انشاءاللہ. بہت اچھے بہت پیارے. دیکھیے یہ بچہ ہے آج کا اللہ کرے کہ کل کا دن یہ امت کا ایک ہموار بن جائے رہنما کرنے والا بن جائے رہنما بن جائے تو کتنی بڑی بات ہوگی کہ ان میں سے کئی ایسے بچے ہیں کہ ایک بچہ بھی اگر سمجھانے والا بن گیا داعی بن گیا تو امت کو کتنا فائدہ پہنچے گا. تو میرے کہے میں بتا رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 گدی جب ایک مومن بندہ سو جاتا ہے تو شیطان گدی پر 3 گھانٹیاں باندھتا ہے. جیسے ہی وہ صبح اٹھا نیند سے بیدار ہونے کی دعا پڑا الحمدللہ الذی احیانا بعد ما متنا والیہ النشور 1 گھانٹی کھل جاتی ہے. پھر وہ وضو خانہ گیا وضو کیا وضو کرنے کے بعد وضو کے بعد کی دعا اب بولیں گے بیٹا وضو کے بعد کی دعا بولو جی بولو وہیں سے بولو ویری گڈ اشہد اللہ الہ بہت اچھے اس کے بعد اللہم اجعل بہت اچھے اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو داعی بنائے ایک واعظ بنائے. تو دوسری دعا یہ پڑھتا ہے وضو کے بعد کی دعا پڑھتا ہے تو دوسری گھانٹی کھل جاتی ہے. پھر اس کے بعد مسجد آتا ہے باجماعت نماز ادا کرتا ہے تو تیسری گھانٹی بھی کھل جاتی ہے.
پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے شخص کے بارے میں فاصبح نشیطاً, وہ شخص ایسے صبح کی کہ گویا ایک تندرستی میں نشیط شخص ہے, تندرست شخص ہے, ایک دم تیار چوکنا شخص ہے, وہ نشیط شخص ہے, اس کو کہتے ہیں نشیط. اس کے بالمقابل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جو صبح اٹھتا نہیں فجر کے وقت, دعا نہیں پڑھتا, پھر وضو نہیں کرتا, وضو کے بعد کی دعا نہیں پڑھتا, فجر کی نماز نہیں پڑھتا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ ایک دم سست شخص ہے, چست نہیں بلکہ سست شخص ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اپوزٹ فرمائے. تو لہٰذا اس سے بھی بات معلوم ہوتی ہے کہ صبح اٹھنے سے یہ شیطان کی گھانٹیاں جو ہیں بدھی پر جو باندھتا ہے یہ بھی کھل جاتی ہیں. تو اب آئے آج جو ہمیں معلوم کرنا ہے وہ تیسرا ادب, ایک تاجر کو کون سے آداب اختیار کرنا چاہیے. اس میں تیسرا ادب یہ ہے کہ ایک خریدار خریدنے کے لیے اگر آئے تو اس کے بعد اس کے ساتھ عفو درگزری, سمح, معاف کرنے کا معاملہ کریں. معاف سے مراد کیا ہے؟ معاف سے مراد کیا ہے؟ اگر قرض ہے اس کو قرض کی ضرورت ہے ایک خریدار کو, تو اس کو قرض دینا چاہیے, مسلمان ہے قرض دینا چاہیے اس کو. اگر وہ پریشان حال ہے قرض میں ڈوبا ہوا ہے اس کا قرض دور کرنا چاہیے, تاجر کو چاہیے یہ ادب. اور اسی کے ساتھ ساتھ اگر ایک خریدار خریدنے کے لیے آئے تو اس کو مسکرا کر کے اچھے انداز میں اس کو بھیجنا چاہیے. جی ہمارے پاس کیا ہوتا ہے, خریدار خریدنے کے لیے آتا ہے, بولا بھائی صاحب یہ بتانا, اٹھایا بتایا یہ کتنے کی ہے, اتنے کی ہے 200 روپیہ کی, بولے یہ بتانا, بتایا 250 روپیہ کی, یہ بتانا 3-4 بتایا, ذرا ذرا آپ کو کون سا چاہیے پہلے ڈیسائیڈ کر لو آپ کو کون سا چاہیے. نہیں یہ طریقہ نہیں اپنانا چاہیے, خریدنا نہیں خریدنا یہ اس کے اوپر ڈیپینڈ ہے. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, البیعان بالخیار ما لم يتفرق, یہ دونوں کو اختیار ہے, انہیں چاہے تو اپنی تجارت نہیں دیتا ہے چیز کینسل کر سکتا ہے, خریدار جب تک کہ وہ مجلس سے نہ نکل جائے کینسل کر سکتا ہے. 10 چیزیں دیکھا ہو 20 چیزیں دیکھا ہو, جلدی اس سے جھگڑا کر دیے, جی اسے گالی گلوچ کر دیے, اس کو ڈانٹ ڈپٹ کر بھیجے, آپ کی خریدنے کی حیثیت نہیں ہے, آپ کا آپ کی خریدنے کا وقار نہیں ہے, صحیح طریقہ نہیں ہے آپ کے پاس, جی یہ طریقہ ایک تاجر کو یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ادب سکھائے ہیں. دیکھیے اس میں دو حصے ہیں آج کے ادب جو بتاؤں گا میں, انشاءاللہ دو حصے ہیں. سب سے پہلے قرض اگر کوئی شخص عطا کرتا ہے, قرض اگر دیتا ہے تو اس کی کیا فضیلتیں ہیں اور اس کا کیا درجہ ہے, اللہ تعالیٰ اس کو کیا کرے گا, اس کو کیا اجر دے گا, ایک چیز. دوسری چیز, اگر کوئی کسی کو قرض دے دیا ہے, کسی کو قرض دے دیا ہے وہ تنگ دستی میں ہے, اگر تاخیر کرتا ہے اس کے لیے چلیے کوئی مشکل نہیں اگلے مہینے دے دینا, تو اس کی کیا فضیلت ہے اور اس کے کتنے درجے ہیں اور کیا کیا مقام ملتا ہے اس کو, یہ دو چیزیں انشاءاللہ آج ہوں گی. اس میں آج قرض دینے کی فضیلت پر باتیں کروں گا میں انشاءاللہ. یہ بزنس تجارت کے آداب سب ختم ہونے کے بعد پھر قرض کے آداب طریقے سب ہیں انشاءاللہ, وہ اس کو الگ سے ٹاپک شروع کریں گے, مگر آج قرض دینے کی کیا فضیلت ہے اس کے تعلق سے بات ہوگی. میں نے حدیث پڑھی آپ لوگوں کے سامنے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من یسر علی معسر یسر اللہ علیہ فی الدنیا والآخرہ. کل 4 فضیلتیں بتائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. پہلی چیز, جو کوئی شخص کسی تنگ دست کو آسانی کر دے, تنگ دست کی اس کی مشکل دور کر دے, تو اللہ تبارک و تعالی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کی مشکل کو دور کرے گا. ظاہر سی بات ہے ایک قرض دار, ایک قرض محتاط شخص, قرض کی ضرورت ہوتی ہے اس کو تو ایک تنگ دستی ہوتا ہے, اگر قرض دیں گے اسے ایک مسلمان کو تو ظاہر سی بات ہے یہ اجر اس کو ملے گا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, امام احمد بن حنبل نے اس روایت کو ذکر کیا ہے, ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے طریق سے فرماتے ہیں ما من مسلم يقرض مسلما قرضا مرتين ما من مسلم يقرض قرضا مسلما قرضا مرتين الا كان كصدع
فيها مرة. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ایک مسلمان کسی مسلمان کو دو مرتبہ قرض دیتا ہے, کسی مسلمان کو دو مرتبہ قرض دیتا ہے, تو اللہ تعالی ایک مرتبہ صدقہ کرنے کے برابر ثواب دے گا. دو مرتبہ اگر قرض دیتا ہے تو ایک مرتبہ صدقہ کرنے کے برابر قرض دے گا. ایک لاکھ روپیہ کسی کو دے دیا قرض, پھر ضرورت آگے پڑ گئی اس کو پھر ایک لاکھ روپیہ دیا, تو اللہ تعالیٰ اس کو ایک لاکھ روپیہ صدقہ کرنے کے برابر ثواب دے گا, اجر دے گا. یہ کتنی بڑی فضیلت ہے جی, دو مرتبہ یعنی اس کا نصف, آدھا. جتنا آپ صدقہ کریں گے اللہ کے راستے میں, 50 روپیہ صدقہ کرتے ہیں تو آپ 50-50 کر کے کسی ایک کو قرض دے دیتے ہیں تو اس کے برابر ثواب اس کو ملے گا. ہاں اس کی شرح میں کروں گا آگے کہ یہ سب چیزیں نیت کے اوپر ڈیپینڈ ہوتی ہیں. نیت اس کی کیسی ہے قرض دینے والے کی جی, کسی کو جو ہے پیسہ رکھنے کے لیے مشکل ہے معاملہ, ہاں بینک میں نہیں جمع سکتا, گورنمنٹ کا معاملہ آ جائے گا, چلیے 5 لاکھ روپے رکھنا میں آگے لے لوں گا, قرض ہو گیا یہ نہیں, اس کو قرض نہیں بولتے. قرض بولتے سامنے والا مشکل میں رہنا, مشکل میں رہنا اور اس کی مشکلیں دور کرنا اس قرض سے, اس کو بولتے ہیں قرض. تو ایک ثواب کیا ہوا ہے کہ صدقہ جتنا کریں گے اس کے آدھے کا برابر 50% قرض دینے کا ثواب ہے, ایک فضیلت. اس پہ اسی حدیث پہ اسود بن یزید, یہ ایک تابعین میں سے ہیں, سلف صالحین میں سے ہیں, ان کا یقین دیکھیے اس حدیث پر, واقعہ ہے. وہ فرماتے ہیں, حدیث کی بات ہے روایت ہے, وہ فرماتے ہیں کہ میں ایک شخص کو قرض دیا, میں ایک شخص ایک تاجر کے پاس, ایک بزنس مین کے پاس میں قرض لیتا تھا, ایک بزنس مین کے پاس. کون؟ اسود بن یزید سلف صالحین میں سے کہتے ہیں کہ میں ایک بزنس مین کے پاس قرض لیتا تھا, اور قرض لے کر کے جیسے ہی مجھے بیت المال سے میری سیلری آتی تھی تو میں اس کو ادا کرتا تھا. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ میں اس سے قرض لیا اور مجھے سیلری بھی آ گئی بیت المال سے. سیلری آنے کے بعد میں نے اسے پوچھا کہ مجھے اس بار بہت ضرورت ہے پیسوں کی, میں آپ کو پیسہ لوٹانے میں تھوڑی تاخیر کروں گا, کیا آپ اس سے راضی ہو؟ تو تاجر نے کہا نہیں, مجھے میرا پیسہ لاؤ. تو بولے ٹھیک ہے لو 500 درہم, حدیث کی روایت ہے 500 درہم تھے, دے دیے واپس. واپس لینے کے بعد پھر وہ بزنس مین واپس دیا اسے, ان کو سلف صالحین کو واپس دیا سلف کو. تو کہا کہ آپ خود واپس لے لیے اور پھر واپس دے رہے ہیں؟ کہا کہ میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں, میں ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے ذکر کیا کہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اگر کوئی مسلمان کسی مسلمان کو دو مرتبہ قرض دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایک مرتبہ صدقہ کرنے کے برابر ثواب دیتا ہے. کتنی بڑی بات ہے دیکھیے, کتنی بڑی بات ہے دیکھیے, ہم مشکل کشاؤں کی جو قرض میں ڈوبے رہتے ہیں, غریب ہوتے ہیں, مشکلوں میں پھنسے ہوئے ہوتے ہیں, تو ایسے لوگوں کی ضرورت پوری کرنا چاہیے, کتنا بڑا ثواب ہے دیکھیے. مسلمان ایک مسلمان کو اگر یہ بوجھ ہلکا کرتا ہے تو دنیا میں بھی اس کے بوجھ ہلکے ہوتے ہیں اور آخرت میں کیسے کیسے بوجھ ہوں گے, کیسے کیسے بوجھ ہوں گے, کیسے کیسے بوجھ ہوں گے, اللہ تعالیٰ اس کو آسانی سے دور کر دے گا ان شاء اللہ. تو اسی طریقے سے یہ ایک فضیلت ہو گئی کہ آدھے کے برابر ثواب ہو گیا. دوسری فضیلت, ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرض دینے والا صدقہ کرنے والا دونوں برابر ہے, یعنی جتنا قرض دو گے تم اتنا صدقہ کرنے کے برابر ثواب. یہ دوسری فضیلت. تیسری فضیلت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک واقعہ ذکر کیا اس میں فرمایا, دخل رجل الجنہ, ایک آدمی جنت میں داخل ہوا, فکان مکتوب فرعا مکتوبا علی بابها, دیکھا کہ جنت کے دروازے پر لکھا ہوا تھا, کیا لکھا ہوا تھا, صدقہ اگر کریں گے تو 10 درجے یعنی 10 کے برابر نیکیاں اجر و ثواب ملیں گے. پھر اس کے نیچے لکھا ہوا تھا اگر کوئی قرض دے گا کسی کو تو اس کو 18 اجر ملیں گے.
یہ کتنی بڑی بات ہے. حدیث صحیح ہے, امام البانی نے اس حدیث کو حسن لغیرہ قرار دیا, امام البانی اس حدیث کو حسن لغیرہ قرار دیا ہے. تو بڑی بات ہے کہ اگر کوئی شخص قرض دیتا ہے تو اس کو 18 دگنا. ایک بات کلیئر کر لیں, میں شروع میں بولا پھر بولتا ہوں کہ یہاں پر صدقہ کرنے کی فضیلت الگ ہے, قرض دینے کی فضیلت الگ ہے, مگر ہاں اگر کوئی صدقہ کر رہا ہے نیت میں کھوٹ ہے, صحیح نیت نہیں ہے, یا کہیں مقصود ہے یا کوئی اور نیت ہے اس کی, تو ظاہر سی بات ہے جو شخص صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے اگر کوئی قرض دیتا ہے تو اس کی فضیلت زیادہ ہوگی. اس اعتبار سے نیت کے حساب سے جیسا آدمی جیسے نیت کرے گا قرض عطا کرنے میں, تو ظاہر سی بات ہے اس کو ویسا اجر ملے گا. یہ دوسری, یہ تیسری فضیلت ہو گئی اس شخص کے بارے میں جس نے جنت میں داخل ہوا تو 18 درجے ملے گا اس کو. ایک اور روایت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص کسی کو قرض دیتا ہے, مثال کے طور پر آپ 14 تاریخ کو قرض دیا, اگلے ایک مہینے کا ٹائم دیا ہو اپریل کی 14 تاریخ تک, تو اپریل کی 14 تاریخ تک جو 30 دن ہیں تو 30 دن بھی صدقہ کرنے کے برابر اس کو ثواب ملتا رہے گا. کتنی بڑی بات ہے, کتنی فضیلت ہے. بس ہم کو ایسے ہی سنتے رہنا نہیں چاہیے. اگر اللہ تعالیٰ وسعت دیا ہے تو دوسروں کی مشکلیں دور کرنا چاہیے. مسلمان بھائی ہو خصوصی طور پر اس مسلمان بھائی کی مشکل دور کرنا چاہیے. کوئی فیس میں پھنسا ہوا ہے, فیس کے معاملے میں, کوئی قرض میں ڈوبا ہوا ہے, کوئی کسی کو نقصان پہنچ گیا, کسی کا گھر جل گیا, کسی کی ماں بیمار, کسی کی بہن بیمار, کسی کی بیوی بیمار, مشکلات میں ہیں بہت سے لوگ, بس ڈھونڈنے کی ضرورت ہے, تلاش کریں تو ایسے لوگ ضرور ملیں گے. تو کوشش کریں کہ اگر وہ قرض چکانے کا حقدار ہے تو اس کو پوچھیں, قرض دیا کریں, پوچھ کر کے دیا کریں, تو واقعی اس میں اجر و ثواب ہے, بہت زیادہ ثواب ملے گا. اور میں دو واقعہ ذکر کر کے آج کے اس بات کو ختم کروں گا. ایک حضرت عبادہ, یہ عبادہ بن صامت کے پوتے, عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالی عنہ کے پوتے, یہ ذکر کرتے ہیں کہ میں اور میرے ابا دونوں حصول علم کی خاطر مدینہ گئے, تلاش کر رہے تھے کہ ہم کسی صحابی سے علم حاصل کریں, کسی صحابی سے علم حاصل کریں, ابو الیسیر رضی اللہ تعالی عنہ ان کو ملے. تو دیکھیے یہاں ایک بات ہے غور کرنے کی کہ علم حاصل کرنے کے لیے صحیح شخص کا بھی انتخاب ہونا چاہیے. ہم جس سے علم حاصل کر رہے ہیں تو صحیح عالم کا بھی انتخاب ہونا چاہیے. نہیں ایسے نہیں کوئی بھی بتا دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا, ضعیف حدیث سنا رہا ہے, من گھڑت قصے سنا رہا ہے, من گھڑت واقعات سنا رہا ہے, بس آپ اس سے علم لے رہے ہیں. نہیں, آپ اس کی زبان سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو فرق کرنے کی تمیز دیا ہے, تحقیق کرنے کی تمیز دیا ہے, تو تحقیق کریں کیا واقعی اس کی باتیں کتاب و سنت کے مطابق ہیں نہیں ہیں. دیکھیں سلف صالحین علم حاصل کرنے کے لیے بھی ایسے شخص کا انتخاب کرتے تھے جو واقعی صحیح سنت کے ساتھ باتیں بتاتے ہیں. تو صحابی کو تلاش کر رہے تھے وہ علم حاصل کرنے کے لیے, گئے پھر مل گئے. ملنے کے بعد دیکھا کہ بہت پریشان حال تھے صحابی رسول. پھر ان کے باپ نے, عبادہ کے باپ یعنی عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے نے پوچھا کہ کیا بات ہے, آپ کے چہرے پر کچھ مشکلات نظر آ رہے ہیں, پریشان نظر آ رہے ہو. تو صحابی نے واقعہ بتایا کہ میں ایک شخص کو قرض دیا تھا, پھر اس کے بعد میں میرا حق مانگنے کے لیے اس کے پاس گیا اور اس کو آواز لگائی کہ گھر کے باہر کھڑے ہو کر کے آواز لگائی کہ آ جائیں میرے سامنے اور میرا حق مجھے دے دیں. تو جیسے ہی آواز آئی جواب نہیں آیا. اس کے بعد جو قرضدار شخص تھا اس کے بچے سے ملاقات ہوئی. بچے سے ملاقات ہونے کے بعد پوچھا کہ ابو کہاں ہیں, کہا کہ ابو وہاں امی کے پاس چھپے ہوئے ہیں. صحیح روایت ہے, مسلم شریف نے اس حدیث کو ذکر کیا, کہا کہ ابو وہاں امی کے پاس چھپے ہوئے ہیں. دیکھیں بچے کتنا سچ بولتے ہیں. وہ لوگ سب شکایت ہے ہمارے پاس ہوتا نا, بیٹا جا کے دروازے کے پاس بول دے ابو نہیں ہے گھر پہ, 3 دن سے نہیں ہے, کہیں بامبے گئے ہیں, کہیں دلی گئے ہیں, یا صبح سے گئے ہیں شام تک نہیں ہے. بچے کو سکھا کے بھیجتے, اپنے بچے کو جھوٹ بولنا سکھا رہے. یہاں بچے دیکھیں بچہ آ کر کے سچ بولا, بولا کہ ابا امی کے پاس چھپے ہوئے, کہیں اندر چھپے ہوئے ہیں.
फिर कहा, आवाज लगाया कि सामने आ जाए मेरे, तो डर के मारे फिर बाहर आए वो शख्स। कहा कि क्या बात है, क्यों चुप गए थे तुम मुझे देख करके, मेरी आवाज पर क्यों चुप गए थे तुम? कहा नहीं, मैं मुझे डर है अल्लाह की कसम, मुझे डर है अगर मैं आपके सामने आऊंगा, आप मुझे हक मांगोगे मुझसे, तो मुझे डर है कहीं मैं झूठ ना बोल दूं, इसलिए चुप गया। सामने आकर के निखामा का झूठ बोल दूं, नहीं बिजनेस लॉस हो गया, ऐसे हो गया, वैसे हो गया, ऐसे होता है ना, झूठ कर्ज किसी को दे दें जी, मुश्किल विषय उसके दूर कर दें, बेचारा मजबूर है, जैसे ही हालत आ जाती है तब भी कर्ज वापस करने के लिए झूठी बातें, कहानियां, किससे ऐसा हो गया, वैसा हो गया, इधर हो गया, उधर हो गया, अभी लेकर आ रहा था, वो ले लिया, ये ले लिया, वो परेशान, अजीब किस्से सुनाते हैं। तो कहते हैं वो जिक्र करते हैं कि मुझे डर हुआ, मुझे डर हुआ कहीं मैं आपके सामने आके झूठ ना बोलूं, इसलिए मैं छुप गया, और मुझे इस बात का भी डर हुआ कि तुम सहाबी रसूल, आपके पास झूठ बोलना मुझे अल्लाह की कसम पसंद नहीं था। तो कहा कि फिर तीसरी बात कही कि अल्लाह की कसम मैं तंग दस्त। तो फिर सहाबी रसूल ने कहा कि तुम अल्लाह की कसम खाओ कि तुम वाकई झूठ बोलना पड़ेगा इसलिए तुम छुप रहे थे। कहा कि अल्लाह की कसम झूठ बोलना पड़ेगा इसलिए छुप रहा। कहा कि तुम अल्लाह की कसम खाओ कि वाकई में सहाबे रसूल हैं इस वजह से मेरे सामने से तुम डर रहे थे। कहा कि अल्लाह की कसम इसी वजह से डर रहा था। तीसरी बात कसम खिलाई कि तुम कसम खाओ वाकई तुम तंगदस्त हो। कहा अल्लाह की कसम मैं तंगदस्त हूं। कहा फौरी तौर पर जो कर्जनामा होता है जिसमें लिखा होता है बाकायदा तौर पर, जो इस्लामी हुकूमत हुआ करती थी, कर्ज अगर होता तो लिखी होती थी काजी के पास ये बात कि कर्ज देना है फला, और ये भी अल्लाह तबरक व तआला क्या फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायनतुम बिदैनिन इला अजलिन मुसम्मन फक्तुबू। किसी को कर्ज दे रहे हैं लिख लिया करो, खामखान ज़बान से मामला नहीं चलता, किसी कोई बोल रहा है भूल सकता है, लिख लिया करो, अल्लाह तबरक व तआला हुक्म दे, लिख लिया करो, कर्ज किसी को दे रहे हैं ले रहे हैं लिख लिया करो। तो फौरी तौर पर कर्जनामा मंगाए, मिटा दिए, कहा कि मैं तुमको माफ कर दिया, कहा कि मैं तुमको माफ कर दिया। कुछ पूछना था आपको? अच्छा, तो बोले कहे ये सहाबा इकराम थे, ऐसे एक दो नहीं बल्कि सलफे सालिहीन से भी और सहाबा इकराम से बिल्कुल इसी से मिलते जुलते ऐसे कई वाकयात आए हैं जिसमें ये बताते हैं कि कर्ज दिया करते थे सहाबा इकराम। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स था मदीने मुनव्वरा में, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, काना इदश्तरा سمح واذا باع سمح واذا اقتضى سمح। एक शख्स था मदीने में, एक ताजिर था, एक बिजनेसमैन था, जब खरीदता था तो समाहत करता था, जब बेचता था समाहत करता था, जब कोई फैसला कोई इख्तिदा होता मामला कदा वाला मामला होता तब भी समाहत करता था। तो अल्लाह ताला ने जन्नत में उसके लिए माफ कर दिया, उसके गुनाहों को माफ कर दिया अल्लाह तबारक व तआला। ये हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से मरवी है। तो बरे कैफ अगर कोई शख्स माफ करता है, मोहलत देता है कर्जदार को, तो उसकी कई फजलतें, 7-8 फजलतें हैं। इंशाल्लाह अगले हफ्ते के दरस में अगर अल्लाह तबारक व तआला जिंदगी बाकी रखा है तो इंशाल्लाह आकर के बातें बताऊंगा। अल्लाह तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें मुश्किल लोगों की मुश्किली दूर करने की तौफीक अता फरमाएं, और जो परेशान हाल हैं उनकी परेशानी को कदर इस्तेआत हमें दूर करने की तौफीक अता फरमाएं। आमीन। अकुलु कौली हादा, अस्तगफिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्ब फस्तगफिरुहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।